बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम, मैं मनीर शाकर। जमात इस्लामी का धरना जारी है। माशाअल्लाह, अच्छी बात है। हर जमात को एहतजाज का भी हक़ है और मसाइल हैं जो मुल्क के, उनको उजागर करने का भी हक़ और करना चाहिए। और ये अच्छी बात है, इनका जो टॉपिक है वो भी बड़ा अच्छा है, महंगाई के ख़िलाफ़ है। और महंगाई तो बहुत बेशक बहुत ज़्यादा है, मगर इसमें ज़्यादा उछल कूद जो है, जो इनकलाबियत डाली गई है, जो ऐसी बातें की जाती हैं और दूसरों को डिग्रेड किया जाता है, तो ये गलत बात है। और इसमें इस्लाम दाखिल कर दिया और दीन की बात और ये दुरुस्त बात नहीं है। ठीक है, अपने वो नए बने हैं अमीर, और अपने कारकुनों को ज़रा हरकत देना, मुतहर्रिक रखना और ज़रा आगे बढ़ाना, उनको जोश जज्बा दिलाना, तो ये हक़ है हर जमात का, करना भी चाहिए। तो ये बस ये ऐसी बात ही है, और तो इसमें कोई ज़्यादा नहीं, मैं ये कहता हूँ कि ज़्यादा उछलने कूदने की कोई इसमें ज़्यादा बात नहीं है। इससे पहले वो टीएलपी वाले आए थे, इनमें और उनका आप देख लें कितना का फ़र्क है, कितना का इन दोनों में पाया जाता है। दोनों को हुकूमती प्रोटोकॉल, किसी को कम किसी को कुछ ज़्यादा हासिल है, उनको भी हासिल था, पूरी तरह हासिल था, हर बंदा देख रहा था रिलैक्स। ये भी एक तरह से रिलैक्स ही हैं। ठीक है, एक जगह पर कोने पे बागी जनाज जहाँ भी वो बैठे हुए हैं, कर रहे हैं, अपना एहतजाज हो रहा है, रखे हुए हैं। अब ये कुछ दिखाते हैं, नहीं जी हमारे तो कारकुनों को मारा जा रहा है, कोई ऐसी पिक्चर भी दिखा दी। हाँ बिल्कुल, वो जब सेनेटर मुश्ताक साहब ने किया था, जो फ़लस्तीन के हवाले से था, वो हुकूमत नहीं चाहती थी। फ़लस्तीन के हक़ में बात करने पर वो नाला होती है, इसराइल की मज़म्मत करने पर नाला होती है, वो चीज़ उनको नहीं पसंद थी। वो जमात ने किया, सेनेटर मुश्ताक साहब ने किया था, जमात का बंदा है, साबिक़ सेनेटर है, बहरहाल वो है। लेकिन अब की बार जो है ये ऐसी बात नहीं है। एक वो ख़ासकर वीडियो जो चल रही है, जिसमें वो बंदा बताता है कि ये जी हमारा, हम उन्होंने पूछा कौन है, तो हमने कहा जमात इस्लामी के है, फिर हमें उन्होंने छोड़ दिया और जो पीटीआई के 2-3 बंदे थे उनको पकड़ के ले गए। उसका भी मजाक उड़ाते हैं। ठीक है, एक लम्हे के लिए आप सोच लें कि वो वीडियो बिल्कुल फेक और गलत है, लेकिन क्या हालात बताते हैं, ज़ाहिर क्या हालात बताते हैं। क्या ऐसा नहीं है, क्या LTP वालों को प्रोटोकॉल भी मिला, जमात इस्लामी को मिला, कर रहे हैं, एहतजाज हो रहा है, बैठे हुए हैं, लेकिन पीटीआई का, इमरान खान का नाम लेना टीवी पर मना है और उनका झंडा उठाना मना है। कोई कारकुन बाहर नहीं निकलता, बाहर निकलते हैं दफ़ा 144 पहले लगी होती है, वो तो केस है ही है, और दहशतगर्दी के केस उन पर बना दिए जाते हैं, तो आप अपने आप को उनके साथ मिलाते हैं। ये कैसे, कुछ तो इंसाफ करना चाहिए बंदे को, अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, देखना चाहिए। आप उनको गेट नंबर 4 की पैदावार अगर कहें तो ज़रा शर्म आनी चाहिए बंदे को। तो अब देखें वो उसकी क्या हालत है, और अगर वो बूट पॉलिशिया या कुछ ऐसा, मतलब जो भी कहते हैं, अगर होता तो वो इस तरह जेल में होता, इस तरह इन पर सज़ाएँ होती कि इसका कोई नाम भी ना लेता, झंडा भी ना उठा सकता। अब देखें नाम लेना, इमरान खान का टीवी पे नाम ही नहीं लिया जा सकता। कौन कंट्रोल कर रहा है, सबको पता है, चौधरी निज़ामुद्दीन ऊपर बैठे हुए, आर्मी एस्टेब्लिशमेंट जो कंट्रोल कर रही है। और ये जो हाफ़िज़ साहब की जो तकरीर है, ये पूरी लाइव तमाम चैनल सारे दिखा रहे हैं। ये मामूली सी बात है क्या, परखने के लिए ये इतनी बात काफ़ी नहीं है कि इनके धरने को क्या है, कि पूरे का पूरा धरना, सारे का सारा लाइव दिखाया जाता है, और उसकी तमाम एक्टिविटीज़ और तकारीर जो सुनाई जाती हैं तमाम चैनल पर। कौन सुनाता है, क्यों सुनाता है, इसकी वजह नहीं पता होना चाहिए। अच्छा, उधर ग्वादर में बैठे हुए हैं लोग सारे बलूचिस्तान के इकट्ठे होके, कितना नाजुक है बलूचिस्तान हमारे लिए, और वो इलाका ग्वादर का, कितना को खबर आती है उधर क्या होता है, लोग मर गए हैं, कहीं उधर गोली भी चली है, लोग रास्ते ब्लॉक हैं, सब कुछ, कोई खबर सुनता है सिर्फ सोशल मीडिया पर उसकी खबर आती है, किसी चैनल पर नहीं आ रही। तो मेरे भाइयों, आप इस करें, आप जो कुछ कर रहे हैं, जो भी इसका नाम दे ले, हम कर रहे हैं, ठीक है, करते रहें हैं। तो ये, लेकिन इस तरह की बातें जो है ना, वो उनको ज़्यादा ऐसा नहीं, दीन को थोड़ा सा मेहरबानी करें ना, दीन का नाम लेकर आप जो करते हैं। हाफ़िज़ नेमर रहमान साहब ने वो सीट छोड़ दी जो उनको 47 नंबर पर दी जा रही थी कराची में, बड़ा अच्छा किया, लेकिन अगर वो लेते तो कितना गंदा होते।
اور گندے ہوتے. یہ سیاسی فیصلہ تھا ان کا, اچھا کیا انہوں نے فیصلہ کہ اور لوگوں کو بھی دی جا رہی تھی, انہیں بھی دی جا رہی ہے, بھی اسی صاحب میں کھڑے ہو جاتے. ایم کیو ایم کی, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی صاحب میں کھڑے ہوتے ہیں, ان کو بھی 47 پر ان کو بھی ایک سیٹ مل گئی. انہوں نے اچھا فیصلہ کیا, یہ سیاسی فیصلہ تھا. ہاں جی. تو مگر اب دیکھیں آپ ان کی آگے دینداری دیکھیں. یہ جو اسلام آباد کی 3 سیٹیں ہیں, ان کے امیدواروں کو کہا ہے کہ تمہارے پاس جو 47 ہے اوریجنل, تم عدالت میں جمع کرا دو, گواہی ہے یہ شہادت ہے ایک. وہ کہتے کہ نہیں جی آپ اپنی لڑائی لڑیں. اس کے ان کی الگ لڑائی ہے, پی ٹی آئی کی دوسروں کی الگ لڑائی ہے. مطلب مقصد تو جو اگر ایک ہے تو پھر ایک ہی ہو رہا ہے نا. مطلب مہنگائی کے خلاف ہے, مہنگائی کے خلاف تو سبھی ہیں, پوری عوام ہے, پی ٹی آئی بھی ہے اور جماعت اسلامی بھی ہے. مگر خیر وہ جو 45 یہ شہادت ہے, یہ گواہی ہے. قرآن کیا حکم دیتا ہے؟ یہ تو دیندار ہے نا. جماعت اسلامی ان سے بڑھ کر اور دین کن کو پاس ہونا چاہیے, کنہیں سمجھ ہونی چاہیے. یہ گواہی ہے, وہ گواہی چھپا رہے ہیں, گواہی نہیں دے رہے. تو میں صرف یہ بات ہی کرنا چاہتا تھا کہ آپ دیکھیں کہ معاملات کو آپ کریں, ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہ جتنے بھی ان کے مطالبات, اگر خود جماعت اسلامی حکومت دے دی جائے کہ لو جی حکومت سنبھالو اور یہ مطالبات تم خود پورے کرو, تو نہیں کر سکیں گے, اور کوئی بھی نہیں کر سکے گا. عمران خان بھی نہیں کر سکے گا. حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں, اس طرح یہ خراب کر دیے گئے ہیں. تو یہ بات, بس میں یہی بات کرنا چاہتا تھا. زیادہ اچھل کود جو ہے نا, زیادہ جو انقلابیت ہے اس کو ذرا رہنے دیں. آپ جو اپنا ڈرامہ جو کچھ بھی کرنا ہے کرتے رہے, لانچنگ بھی ہوتی رہے, کارکنوں کو بھی ذرا متحرک رکھیں, چلے آواز بھی اٹھائی کہہ لے. آپ خود حکومت کا حصہ ہیں. وہ حکومت جو 47 جعلی 47 فارم پر قائم ہے, کس نے قائم کیا ہے نہیں پتہ, کس نے قائم کیا ہے. اسٹیبلشمنٹ, فوجی اسٹیبلشمنٹ پہ جو اوپر بیٹھے ہوئے صاحب, انہوں نے قائم کیا. یہ ان کے کہنے پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو آپ اس حکومت کا حصہ ہیں, آپ حکومتی بینچ پر بیٹھتے ہیں, حکومت اسمبلی میں حکومتی بینچوں پر ہیں آپ. تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایک طرح سے لوگوں کو بیوقوف بنانے والی بات. میں پھر بھی کہتا ہوں بنائیں, ٹھیک ہے, مہنگائی ہے, آئی پی پیز کا معاملہ ہے, اٹھائیں اس کو, کریں باتیں, کر لیں. مجھے پھر وہ جوید ہاشمی کی بات یاد آتی ہے. تو وہ کہتا تھا مجھے انہوں نے یہی کہا, آپ کا جو دل چاہتا ہے آپ کریں, آپ ہمارے خلاف بھی بولیں. کتنے عجیب معاملات ہیں, عجیب معاملات ہیں. ہمارے خلاف بھی بولیں, جو مرضی ہے کریں, مگر جب کوئی ٹرننگ پوائنٹ آئے گا ہم کہیں گے تو اس وقت آپ کو ہمارا ساتھ دینا ہوگا. یہ آپ ہمارے ساتھ حامی بھر لیں, ورنہ آپ بولتے رہیں. اب پہلے بولیں گے تو آپ کے خلاف ہم کچھ کریں گے, ورنہ یہ آپ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر لیں. جب کوئی ٹرننگ پوائنٹ آئے گا وہاں آپ کو ہمارا, جہاں ہم کہیں گے ہمارا ساتھ دینا ہوگا, ورنہ آپ ہمارے خلاف بولتے رہیں. یہ ہے جی, اوپر سے ہوتا. اچھا اب آپ بولتے رہے جماعت اسلامیہ, میں تو یہی کہتا ہوں حکومت بنانی, کیونکہ ان کی حکومت بنانی مقصود تھی. یہ جو بنی ہوئی ہے حکومت, اس کو قائم رکھنا مقصود تھا. وہاں آپ ان کے ساتھ ہیں, آپ ان کو ووٹ دے رہے ہیں. تو آپ کیا کر رہے ہیں یہاں؟ کچھ تو معاملات کو دیکھیں. اب اس پر الزام لگاتے جائیں. اب یہ جو ہوتے ہیں یہودی جینٹی یا جو بوٹ پالشی ہے, وہ اس طرح جیلوں میں سڑتے مرتے ہیں, ان کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. کچھ کہتے ہیں جی ان کو مشہور کرنے کے لیے ایسا کر دیا, تو دے دو ہیں نواز شریف کو, مریم نواز کو بھی, اور حافظ نعیم الرحمان کو بھی جیل میں, یہ بھی مشہور ہو جائیں اس کی طرح, جس طرح وہ مقبول ہوا وہاں میں, یہ بھی مقبول ہو جائیں. اس گرمی میں ذرا تھوڑا سا جیل میں چلے جائیں تو پتہ چل جائے کیا ہوتا ہے, کیا بیتتی ہے. اس طرح کی سختیاں ہیں, جس طرح کی پی ٹی آئی کے ساتھ سختیاں ہو رہی ہیں, کسی جماعت کے ساتھ, کسی ایک جماعت کے ساتھ بھی آپ بیٹھے ہوئے. اب جی اب آپ کو تو اجازت کی ضرورت ہی نہیں ہے. ایل ٹی پی کو, جو تحریک لبیک, ان کو بھی ضرورت نہیں تھی, وہ بھی آئے بیٹھے 2-3 دن. آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ اور بھی بیٹھ لیں, بیٹھیں, اچھی بات ہے. ہاں جی, لیکن یہ تھوڑا سا خیال کرے دوسروں پر نہ اس طرح بلا وجہ کیچڑ بھی نہ چھالے. اگر کچھ چھالنا مجھے نہیں پتہ, میں نے محسوس کیا, یہ میں لگاتار محسوس کرتا آ رہا ہوں کافی دیر سے فیس بک پر, جو جماعت اسلامی ہے اس کا ٹینٹ, اس کا ہے جھکاؤ نون لیگ کی طرف ہے. بڑے مجھے افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پر, ان کی دینداری پر بڑا افسوس ہوتا ہے. بہرحال ٹھیک ہے, میرا ایک اپنا ذہن ہے, میں چونکہ پی ٹی آئی کا ہوں, مجھے وہی اچھا لگتا ہے جو میری طرف آئے گا, جو میری جماعت کی بات کرے گا, میری جماعت کا درد دکھ بیان کرے گا, جو ان کے اور مظالم سہ رہے ہیں لوگ. دیکھیں آپ 41 جو ایم این اے کیسے ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے, نظر نہیں آ رہا ہے ان کو کس طرح توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے.
تو لیکن باقیوں کسی کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. تو بس میں نے یہی بات کرنی تھی کہ بھائی تھوڑا سا خیال سے، آپ دیندار ہیں، آپ دین کا دعویٰ ہے آپ کا، تو پھر تھوڑا سا انصاف یہ دے لو. اللہ کا حکم ہے عدل کرو، اپنے گریبان میں بھی جنگ کو، اور عدل کے ساتھ انصاف کے ساتھ ہیں ایمان کو سامنے، اللہ کو سامنے رکھ کر بات کیا کرے کہ ایک تو الزام نہ لگائیں، ایک زیادہ آپ کو کچھ تھوڑا سا خیال کر لیں، اپنے کردار کو تھوڑا سا دیکھ لیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، گواہی چھپا رہے ہیں آپ ایک گواہی ہے وہ نہیں دینا چاہتے. ایک حد تک آپ کا ہوتا ہے سارا کچھ، سب پاس سے ہی آپ جو پہلو ہیں خوش رکھنا چاہتے ہیں ہر ایک کو، تو رکھے. سیاست ہے، سیاست ہوتی ہے، چلتی ہے. بس یہی بات میں نے آپ سے عرض کرنا تھی. آپ کی مہربانی.